جاي بابي باي مركز زاكرين جناب ابن عباس سرباس فرون سے اور ندبا جناب سجاد سر صاحب کی سے رتبہ چین چاہ مزدس جناب نیاز سر جعفری باوا سید انتہا سر شاہ پہاڑ پھوڑ بہرم سے باوا سید مدس سر نیاز بیان سیان اور رتبا جناب غلام کمال بہت مونی سن بہت جناب تجمل عباس بھٹی باوا سید مفادار سر شاہ ادری بے سین تدیر آوا سید ازادار سر شاہ سر دو باوا دے بلند سلوات پڑھو اللہم تو آپ کو واسطہ امام حسین دا جڑے بیٹھے ہو نا کہ میں نال رہا ہوں والی مہربان آؤ اٹھے ہو ساتھ کوئی مجلس دا ماحول بنایا کوئی کتھا بیٹھے کوئی کتھا بیٹھے آؤ مہربانی کرو آؤ یار ہر کوئی اپنی عبادت واسطے آئے بیٹھے کوئی کہنے منت لاؤن تو نہیں آیا نا جڑے بہ گئے تو امام حسین کو نہیں لگتا بابا دے بلند سلوات پڑھو اے ویسے ٹائم ہوئے بانیان کو بھی چاہیے دے مجلس سے چاہ کے باویں تھوڑے جہاں مجلس دا ماحول بناویں بارو بھیج دے رک دے اللہ دے بندے مجلس سے چاہ کے باو کوئی ذاکر مہمان اتنا مولا دے ذاکر رہے بیٹھے خدا دی قسم بانی تری تری چالی چالی ہزار پنجا پنجا ہزار دن نہیں ویندے اتھا آئے بیٹھے نا کوئی عزت نال پڑھاؤ وچ باو سنو نا بابا دے بلند سلوات وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا بسم اللہ ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے یزیدی کربلا نہ جا سکیں گے
ਇੱਕ ਧੀ ਨਬੀ ਦੇ ਦੁੱਧ ਧੀ ਅਲੀ ਦੇ ਹਨ ਦੋਹੇ ਮਾਵਾ ਮਾਵਾ ਭੀਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਨਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਇੱਕ ਤੇ ਖਨ ਕੇ ਬਈ ਤੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਤੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ جد موت آئے ہن جو ہے زخمی وچ کفن دے رونیاں بسم الله بس یہ کل پڑھنا آ گئی میری سین دربار وچ دربار دا منظر شرابی شراب پہ پین نکال نکلا پہ کردن قاتل نام کھڑ گنے مقتول دے وارث چوپ کر کے دے دے کر اے قاتل اے انعام لے دور بھوکے ساد انعام تھوڑے ظلم ڈھیرے اے آدھے کتا دے سا کیڑا ظلم کیتے یہ ہس ہس کے ادھر دے کے آدھے میں نے ظلم نہ کر Yeah.